السلام علیکم، اگر میں یہاں پہ آدھا گھنٹہ بھی کھڑا رہوں گا جب بھی یہ عوام ختم نہیں ہوگی، تو لہٰذا میں آپ کو کچھ منظر دکھا کے اس کے بعد ہی آگے بڑھوں گا انشاءاللہ۔ یہ ان کا جذبہ دیکھیں، ہر کسی کے ہاتھ میں آپ بیگ دیکھیں گے۔